बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आईएनएन के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, रोज़ाना की खबरों पर तबसरे तजज़िये तो आप सुनते रहते हैं। आज माजी के हवालों से मुस्तकबिल की बातें करते हैं कि इमरान खान कहते हैं मेरी 30 साला सियासी जद्दोजहद का नतीजा था, या 25 साला सियासी जद्दोजहद का नतीजा था कि मैं वज़ीर आज़म बना। उसकी क्या असल हकीकत है? और फिर जो सबसे इस वक्त अहम लीडर हैं जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, जो पाकिस्तान के रिकॉर्ड होल्डर वज़ीर आज़म, 3 बार वज़ीर आज़म रहे, 3 बार निकाले गए, उनकी सियासी जद्दोजहद क्या है? ये बड़े खुफिया कुछ राज हैं, तारीख में तो मौजूद हैं, लेकिन आम लोगों को नहीं पता। तो उनकी 35 साला जो है वो भी जद्दोजहद आपको बताऊं कि यहाँ तक कैसे पहुँचे, इतने पॉपुलर लीडर कैसे बने। पॉपुलर कितने हैं कितने नहीं, ये तो अगले इलेक्शन में फिर पता लग जाए। पाकिस्तान में वो 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहे और 3 दफ़ा निकाले गए। इन तमाम तफसीलात को बताने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूँगा हस्ब साबिक कि आईएनएन को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें, और कीमती राय का इजहार ज़रूर अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, वज़ीर आज़म यानी साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान बामुकाबला अपना नवाज शरीफ, या ऐसा कर लें कि चूँकि नवाज शरीफ सीनियर हैं तो पहले मियाँ नवाज शरीफ बामुकाबला इमरान खान। मियाँ नवाज शरीफ 3 दफ़ा वज़ीर आज़म मुंतखब हुए और 3 दफ़ा निकाले गए। पहली दफ़ा कैसे हुए, क्या हुआ, दूसरी दफ़ा कैसे हुआ तो क्या हुआ, तीसरी दफ़ा कैसे हुआ, क्या हुआ, ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं। तो पहली दफ़ा भी मुद्दत पूरी नहीं कर सके, दूसरी दफ़ा मुद्दत भी नहीं पूरी कर सके, तीसरी दफ़ा भी नहीं कर सके। इमरान खान साहब जिस वक्त उन्होंने वर्ल्ड कप भी नहीं जीता था, कहानी वहाँ से शुरू होती है। तो जब गैर जमाती इलेक्शन का भूत सवार हुआ था ना, जिसमें मोहम्मद खान जुनेजो बाद में वज़ीर आज़म बने थे। मोहम्मद खान जुनेजो कौन है? वो सिंध का एक वडेरे थे, और मोहम्मद अयूब खान, जनरल मोहम्मद अयूब खान की काबीना में रेलवे मिनिस्टर थे, और नाकाम रेलवे मिनिस्टर, लेकिन शरीफ आदमी थे। मेरी कई मुलाकातें थी उनसे, बड़ी यादल्ला थी उनसे, अच्छे आदमी थे, लेकिन वो वज़ीर आज़म बने गैर जमाती इलेक्शन के मौके पर। अच्छा, उस वक्त क्या हुआ और कैसे बने वो तो अपनी जगह, क्योंकि चाहिए थे एक वज़ीर आज़म की ज़रूरत थी। किसको? जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक को मार्शल लगा हुआ था, हालात सख्त थे और बिल्कुल सियासी पार्टियों पर पाबंदियाँ लगी हुई थी। लिहाजा उनका गैर जमाती इलेक्शन कराओ और सियासतदानों को और सियासी पार्टियों को नुकरे ला दो। पीपल्स पार्टी ने उसमें हिस्सा नहीं लिया, लेकिन बाकी लोगों ने लिया। तो उसके तहत जब वो बने मोहम्मद खान जुनेजो, तो वो एक शरीफ आदमी थे, काबीना भी बनी, और ज़ाहिर मार्शल का दौर था, उसमें एक कंट्रोल जमहूरियत थी। तो मोहम्मद खान जुनेजो को बुरे वज़ीर आज़म साबित नहीं हुए, लेकिन जहाँ पे उन्होंने मुखालफत की वहाँ पे नाराज़ हो गए, मुल्क से बाहर गए। मुल्क में भी बहुत से फैसले किए। उन्होंने अचानक फैसले किए थे कि पाकिस्तान की बनी हुई जो गाड़ियाँ वो इस्तेमाल की जाए, यानी सिर्फ सुजुकी, और सब वापस ले ली जाओ। सारी वापस ले ली गई, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ ले गए, पुलिस वालों को दे दी गई कि जाएँ ये आप पेट्रोलिंग पे से यूज़ करें। तो बहुत लोग नाराज़ हुए उनसे, लिहाजा उनके पीछे FIR शुरू हो गई, यानी एक मुकदमा दर्ज हो गया ना। बहरहाल 29 मई 1988 को उनकी हुकूमत फारिग कर दी गई, यानी जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक साहब ने उनको फारिग कर दिया, चलता कर दिया। अब ये कहानी जो है फिर आगे बढ़ती है। जब आगे बढ़ती है तो क्या हुआ, जुनेजो के साहब की हुकूमत ख़त्म हुई, 90 दिन में इलेक्शन का ऐलान हुआ। लेकिन अगर आप जायज़ा लें 35 सालों का, तो अच्छा उसी गैर जमाती इलेक्शन में उनका ख्याल था जनरल ज़ियाउल हक का कि जितने हीरोज़ हैं, चाहे वो खिलाड़ी हैं या आर्टिस्ट हैं, परफॉर्मिंग आर्ट्स से ताल्लुक़, उन सबको इलेक्शन लड़ाया जाए। तो मैं चूँकि एक ट्रस्ट के अखबार में काम करता था, तो मुझे भी ये पैगाम दिया गया था, इसलिए मुझे पता है। यूसुफ सलाहुद्दीन ने तैयारी कराई इमरान खान साहब की। इमरान खान साहब को भाटी से लेके एक जलसा जुलूस बना के लेके गया, मोची दरवाज़ा, वहाँ एक जलसा भी कराया। इनसे कहा इलेक्शन का ऐलान करो, लेकिन इन्हीं ने माजरत के साथ वो गैर पार्लिमानी अल्फाज थे जो यूसुफ सलाहुद्दीन ने इनको अदा किया, क्योंकि दोनों क्लास फेलो थे, लंगोटिए थे। लेकिन इमरान खान साहब की हिम्मत नहीं हुई, ये काँप रहे थे और इन्होंने ऐलान इलेक्शन का नहीं किया।
میں الیکشن لڑوں گا. اچھا لیکن بعد میں انہیں الیکشن سے بعد انہوں نے کرکٹ سے بھی کنارہ کشی کر لی تھی, لیکن پھر جنرل ضیاء الحق کے کہنے پہ انہوں نے اپنا استعفیٰ واپس لے لیا اور ورلڈ کپ بعد میں جیتا, وہ تو آپ کے سامنے ہی ہے. اچھا اب یہ جو 35 سالہ جدوجہد جو باقی ہے ان کے بعد نواز شریف صاحب کی, تو وہ یہ ہے کہ محمد خان جنوجو صاحب نے اپنی حکومت کی برطرفی کے لیے سپریم کورٹ سے انہیں رجوع کر لیا. تو نواز شریف صاحب جو تھے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھے. پہلی ان کی جو وزارت تھی وہ وزیر خزانہ کی تھی, اور وہ غلام جیلانی جو گورنر پنجاب تھے ان کی کیبنٹ میں تھے, وہی انہیں کے پسندیدہ تھے, لیکن وہ وزیر اعلیٰ تھے. اچھا صوبائی حکومتیں بھی توڑ دی گئی, قومی اسمبلی بھی توڑ دی گئی, نئے الیکشن بھی ہو گئے, لیکن پنجاب کے وزیر اعلیٰ جو تھے وہ یہی رہے, نواز شریف صاحب نگران وزیر اعلیٰ. اچھا انہی نے محمد خان کے ساتھ فضا محمد خان کو شامل کر کے مسلم لیگ کا نیا دھڑا بنا لیا, اور انہیں نے جنوجو کا ساتھ نہیں دیا. وہ سپریم کورٹ گئے ہوئے تھے. اب انہیں نے اپنی نہ صرف الیکشن مہم شروع کی, 4 جگہ سے الیکشن لڑا, 2 جگہ سے ہارے, 2 جگہ سے جیتے, لیکن اپنے نگران وزیر اعلیٰ کی موجودگی میں یہ الیکشن مہم بھی کرتے رہے. اچھا ان کے بعد کیا ہوا؟ ان کے بعد یہ ہوا کہ الیکشن سے تقریباً 2 ہفتے پہلے جو ہے وہ سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا, اور انہوں نے کہا کہ جناب بات تو صحیح ہے کہ محمد خان جنیجو کی حکومت غیر آئینی طریقے سے گرائی گئی, صدر نے اپنا استحقاق یوز کیا, 58(2) بھی تھا میرا خیال, لیکن چونکہ الیکشن نزدیک ہیں تو الیکشن روکے نہیں جا سکتے, ان کی حکومت بحال نہیں کی جا سکتی. الیکشن ہو گئے تو کیا ہوا, رزلٹ کیا نکلا؟ رزلٹ نکلا جناب بے نظیر کی حکومت بن گئی. بی بی یعنی محترمہ بے نظیر شہید جو تھی ان کی حکومت بن گئی. ان کی حکومت بن گئی تو جناب نواز شریف صاحب کو دل ملاتے رہے. یہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھے, وہ وزیر اعظم تھی, تو رفڑ پیا رہا. انہیں نے ان کی نہیں مانی, انہیں نے ان کی نہیں مانی, اور کیا بنا ہوا یہ کہ پھر مطلب انہیں نے ان کی حکومت گرانے کی کوشش کرنی شروع کر دی. ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لے آئے, ناکام ہو گئی, لیکن پھر بھی ناکامی کے باوجود بھی انہیں ہمت نہیں آ رہی, اور کوشش کر کے یعنی صرف 1 سال کے بعد ہی مطلب انہیں نے کوشش شروع کی, اور تحریک ناکام ہوئی, اور نواز شریف نے ہار نہیں مانی, اور صدر غلام اسحاق خان صاحب کے سے مل کر کوششیں جاری رکھیں. رزلٹ کیا نکلا کہ 20 ماہ کے بعد بے نظیر کی حکومت کار چلے گی پائی, فارغ ہوگی جمہوری حکومت. 93 میں بے نظیر پھر آئیں, پھر وزیر اعظم بن گئی. پھر جناب ان کے خلاف شروع ہوا, اور نواز شریف صاحب نے پھر ان کے خلاف میدان میں آ گئے. اور پھر صدر تھے کون؟ فاروق لغاری. لوگوں کا خیال تھا کہ وزیر اعظم بھی اپنا, صدر بھی اپنا, لہٰذا اس دفعہ کچھ نہیں ہوگا. لیکن پہلے مہران بینک اسکینڈل آیا, اور اس کے ساتھ شروع ہوئے, اور پھر کوشش کرتے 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 آخر 26 ماہ کے بعد وہ حکومت بھی جا گئی, یعنی نواز شریف صاحب کی تحریک سے کوشش سے فارغ ہو گئی. اب کیا ہوا؟ اب اس کے بعد جب باری آئی بے نظیر شہید کے بعد, یعنی ان کی شہادت کے بعد, یعنی ساری چیزیں میں مختصر کر کے بتا رہا ہوں کہ وقت کم ہے. مشرف نے منع کیا تھا بے نظیر کو کہ مت آئیں, آپ کے لیے جو ہے جان کو خطرہ, لیکن وہ آ گئی, اور وہ ایک کمیٹڈ عورت تھی, اور وہ جلسہ گاہ میں شہید بھی ہوئی ہیں. تو 2008 میں جب حکومت ان کے قتل کے بعد بنی, تو پھر جناب انہوں نے آڑے ہاتھوں لے لیا صدر صاحب کو, صدر آصف علی زرداری کو. ان پہ حملہ آور ہو گئے, اور پہلے انہوں نے لیا سہارا افتخار محمد چودھری کا, نواز شریف صاحب نے, اور اس کے بعد وہ لگے رہے, ہوتا رہا, سب کچھ ہوا, نئی بات چل سکی. پھر یوسف رضا گیلانی کو لے بیٹھے, اور آپ کو پتہ ہے جس انداز میں ان کو سزا دی گئی کہ تم نے خط کیوں نہیں لکھا, تو ان کی سزا کے بعد ان کو نااہل کر دیا گیا. ان کے بعد آ گئے راجہ پرویز اشرف. راجہ پرویز اشرف کو آڑے ہاتھوں لیا گیا, رینٹل پاور کے چکر میں خواجہ آصف لے کے ان کو سپریم کورٹ چلے گئے. دوسری طرف جناب جو ہے وہ صدر زرداری صاحب کے پیچھے پڑ گئے
کہ وہ میموگریٹ اسکینڈل آ گیا. تو اس طرح ان لوگوں کی یہ سارا سلسلہ جو تھا وہ چلتا رہا. اب اگر اس کو سب کو دیکھیں تو 35 سالوں میں 5 وزرائے اعظم کے خلاف جناب نواز شریف صاحب نے جدوجہد کی اور ان کو چین سے بیٹھنے نہیں دیا, اور 2 صدور جس میں سے آصف زرداری پہ تو ان کا حملہ ناکام رہا, لیکن صدر اسحاق خان کو ساتھ لے کے ہی گئے تھے. جب کاکڑ صاحب سے سپہ سالار تو انہوں نے لڑائی ایسا پیدا کی تو انہوں نے کہا پھر چلو دو ہی چلو. ان کی اپنی حکومت بھی نہیں رہی کیونکہ صدر صاحب کے پیچھے پڑ گئے تھے یہ. تو غلام اسحاق خان بھی گئے اور یہ بھی گئے, دونوں اکٹھے کر گئے. یعنی ان کی ساری جد و جہد جو ہے وہ یہی ہے, اور اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ سے مل کے کھیلتے رہے. موجودہ صورتحال بھی دلچسپ ایسے ہی ہے کہ اس وقت بھی ان کا اپنا دعویٰ بھی ہے, جارحانہ بیان لے کے چلے تھے لیکن وہ پیچھے رہ گیا. اب مفاہمتی بیان لے کے چلے, مزاحمتی ختم, شہباز شریف سہولت کار, اور نظر یہی آ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کے ساتھ مل کے پھر وہ کھیلنا چاہتے ہیں اور چوتھی دفعہ وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں. لیکن جو ابھی ٹیسٹر لگائے گئے, جو ٹیسٹ کیا گیا ہے سیاسی درجہ حرارت چیک کرنے کے لیے, اس میں پہلے مریم نواز کا جلسہ ناکام ہوا, پھر شہباز شریف صاحب چاچو نکلے, حمزہ شریف نکلے, بہت اچھا ان کا استقبال ہوا, سب کچھ ہوا, لیکن ان کو بھی راستے میں روک لیا گیا, آڑے ہاتھوں لیا گیا, اور ان سے بھی سوال و جواب ہوئے, جس کو مسلم لیگ نون کہتی ہے کہ ان پہ قتلانہ حملہ ہوا. لیکن قاتلوں کے ساتھ کبھی مذاکرات نہیں ہوتے, کیونکہ دوسرے ہی دن شہباز شریف نے ان سب کو بلا کے ان کو مطمئن کیا اور ان سے مذاکرات کیے. تو اب دیکھیں اگر اسی طرح یہ لوگ باہر نکلیں گے تو اس مہنگائی کے دور میں, اس بے روزگاری کے دور میں, اس معاشی بحران کے دور میں, اس سیاسی بحران کے دور میں, اس آئینی بحران کے دور میں سوال و جواب تو ہوں گے. کہیں بھی راستہ روکا جا سکتا ہے, عمران خان صاحب کا بھی راستہ کئی دفعہ روکا گیا تھا, تو یہ تو ہوگا, جواب تو دینا پڑے گا, کیونکہ اب جدید دور ہے اور سب کوئی چیز چھپتی نہیں ہے. آج اتنا ہی, پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست, آئیے ان کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں, اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.